बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज पाकिस्तान की तारीख का एक मुनफरिद दिन है और ये पॉलिटिकल तारीख के हवाले से इसलिए है कि पाकिस्तान की तारीख के अंदर जो चंद पॉपुलर लीडर्स हैं गिने चुने, उनमें तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान भी शुमार होते हैं और वो ये उनके दुश्मन भी मान रहे हैं कि पॉपुलैरिटी की इंतहा के ऊपर है और आज उनकी किस्मत के हवाले से फैसला है। लेकिन इमरान खान अगर इतनी आसानी से इक्तदार के निकाले जाने को कबूल उसने नहीं किया और बड़े अच्छे तरीके से अपनी कौम को जगाया और कौम ने भी आवाज पे लब्बैक कहा और जिस तरह पब्लिक को मोबिलाइज किया, उसकी एक मिसाल है। और अगर इस बार बंद कमरे में फैसला करने वाले जो हैं उनका ख्याल है कि इमरान खान बड़ी आसानी से ये काम होने देंगे, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना प्लान मुतबादिल ले आई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर तैयार है कि अगर ये नाअहली की तरफ जाते हैं। मैं आपको पहले एक और बात बताना चाहता हूं कि कानूनी माहिरीन सलमान अकरम राजा और दीगर लोग क्या बता रहे हैं, कुंवर दिलशाद ने क्या बात की है जो साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है। मैं आपको सिर्फ एक ऑडियो सुनाना चाहता हूं, ये पश्तो में है, मैं उसका तर्जुमा आपको सुनाता हूं, जरा ये ऑडियो सुन लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। परवेज अटक खबर कोमा ټول مرګرو ته اطلاع ده کاغه د مونږ تنظیمونه دي کې ام پی ایز دي ام ان ایز دي تحصیل ناظمان یا سم ورکرز دي ټول ته د اطلاع ده سبا تو شخانه باره کې فیصله را روانه ده که فیصله خی خو ډیره ښه خبره ده که فیصله خلاف رااله نو ټول ضلعو کې به زبردست احتجاج کوي بالکل ډیر سیریس دی او دا ډایریکشن دی چې هر ضلع کې به احتجاج او مکمل احتجاج بھی ہو تقریباً چې هر څه لارې بندې شي او خلکو ته پته ولګي چې تحریک انصاف یو پاور دی۔ परवेज खटक साहब बता रहे हैं और अपने कारकुनान को हिदायत दे रहे हैं, जिसका मतलब है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने कारकुनान को मुल्क भर में कॉल दे दी है कि अगर इमरान खान के खिलाफ फैसला आता है तो मुल्क को बंद कर दिया जाए। इसमें परवेज खटक साहब जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बता रहे हैं कि तमाम एमएनएज, तमाम एमपीएज जिला नाजिम या तहसील के ऊपर या जितने वर्कर्स हैं कल जबरदस्त एहतजाज करके अगर ये फैसला उनके खिलाफ आज सुबह, जो जारी बात है अभी दोपहर को आएगा, तो इसका मतलब बड़ा सादा होगा कि तहरीक इंसाफ अपनी स्ट्रीट पावर शो करेगी। ये सिर्फ एक ऑडियो मंजर आम पे आई है जो परवेज खटक और खैबर पख्तूनख्वा से मुतल्लिक है। इसी किस्म के अहकामात पंजाब से मुतल्लिक भी हैं, क्योंकि पंजाब में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और खैबर पख्तूनख्वा में भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। और इस सारी सूरत हाल में तहरीक इंसाफ एक मौसर और जारहाना हिकमत अमली के साथ आई है। यानी तहरीक इंसाफ जिस तरह से अप्रैल वाला जो तमाशा था हुकूमत गिराने वाला, जो अब साबित भी हो चुका है। अब तो सागदार साहब फरमा रहे हैं जी मैं इतने साल का गन इतने महीनों में साफ नहीं कर सकता, तो आपका दिहाइयों का गन इमरान खान ने 3.25 साल में साफ करना था। ये एक अलग से तमाशा है। अब ये सारी सूरत हाल उनकी जगह पे है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने ऑल्टरनेट प्लान के जरिए ये सारा काम करेगी और उस काम के जरिए अब वो अपनी ताकत जो है वो अवाम के अंदर दिखाना चाहेगी। जिसका मतलब ये है कि जिस तरह नून लीग ने नवाज शरीफ की नाअहली को बड़ी खामोशी से कबूल कर लिया था और पंजाब जैसे सूबे के अंदर भी वो रिएक्शन नहीं आया था, लेकिन तहरीक इंसाफ उस चीज को तैयार करने जा रही है। अब मैं आपको बताता ये हूं कि अब तक सजाएं हो क्या सकती हैं, कानूनी माहिरीन क्या कह रहे हैं, इलेक्शन कमीशन के साबिक हुकाम क्या बता रहे हैं। सलमान अकरम राजा के मुताबिक जो उन्होंने बातचीत की है और ये बात उन्होंने वहां पे जो हामिद मीर का शो है उसके अंदर बैठ के ये बात की है और कहा है कि ये मुमकिन ही नहीं है कि आप किसी भी तरीके से इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कर सकें और ना ही ये उनके पास इख्तियार है और ना ही वो इस हवाले से कोई चीज़ कर सकते हैं। तो इसका मतलब बड़ा सादा सा है। इसका मतलब ये है कि आपको अगर आप कोई ऐसा एडवेंचर करना चाहते हैं तो उसका एक वाज़ेह तौर पर रद्द मिलाएगा। मैं ज़रा थोड़ी सी आपको ऑडियो सुना देता हूँ सलमान अकरम राजा साहब की, वो क्या कह रहे हैं। आइन के आर्टिकल 62(1)(f 62 एक फे जो है उसके तहत अगर डिक्लेरेशन देनी है किसी के हवाले से कि सादिक नहीं है तो वो डिक्लेरेशन एक कोर्ट ऑफ लॉ ने देनी है और कोई मजाज नहीं है ये डिक्लेरेशन देने का। बस सादा सी बात है कि 62(1)(f के तहत अगर आप किसी शख्स को ये डिक्लेयर करना चाहते हैं कि वो सादिक और अमीन नहीं है, उसने अपने कोई एसेट शो नहीं किए या कोई कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं और उसकी बुनियाद के ऊपर उसने कोई इलेक्शन लड़ा है, तो ये इलेक्शन कमीशन काम नहीं कर सकता। ये कोई कोर्ट ऑफ लॉ जो है वो डिक्लेरेशन दे सकती है। इसका मतलब ये है कि आज हाथ पांव कानून की नजर में इलेक्शन कमीशन के बंधे हुए हैं, जिसकी बुनियाद के ऊपर तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर तैयार है। अब मैं जरा आपको कुंवर दिलशाद
جو سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن ہے انہوں نے ایک نئی چیز بتائی ہے، جس کا مطلب یہ ہے جو سلمان اکرم راجہ بات کر رہے ہیں اس کے اندر وزن ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن ایک کام کر سکتا ہے کہ 2017 کرپٹ پریکٹسز کیس کے تحت وہ عمران خان کے خلاف ریفرنس سیشن کورٹ بھیج سکتا ہے، اور سیشن کورٹ اس کیس کی سماعت جو ہے وہ عمران خان کو 3 سال قید کی سزا کے صورت میں اس کی سماعت کے بعد دے سکتی ہے۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ تو وہاں پہ پورا ٹرائل ہوگا، پاکستان تحریک انصاف اپنا دفاع کرے گی، اور یہ جنہوں نے یہ ریفرنس دائر کیا وہاں پہ کریں گے۔ اس سارے معاملے کے اندر اس وقت تک قانونی ماہرین کی اور جو ان الیکشن کے قوانین کو سمجھتے ہیں ان کی رائے بڑی واضح ہے کہ جناب ان کے پاس کوئی ایسی گراؤنڈ نہیں ہے، کوئی ایسا امکان نہیں ہے جس کی بنیاد کے اوپر یہ عمران خان کو ڈسکوالیفائی کر سکے۔ اب صرف اور صرف ایک ہی وجہ ہے کہ جناب یہ اپنی انا کی تسکین کے لیے، یا جو ان کو طاقتوروں نے یا کسی اور نے کہا ہے اس کے ذریعے اس بار الیکشن کمیشن کے ذریعے تجربہ کر لیں گے، لیکن یہ تجربہ کامیاب ہوتا ہوا نہیں دکھائی دے رہا۔ لیکن بہرحال یہ معاملہ پھر عدالتوں کے اندر جانا ہے، تو عدالتوں کے حوالے سے منڈے کے روز ایک بڑا اہم اجلاس ہونے جا رہا ہے۔ چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ ایک وفاقی ہائی کورٹ ہے، اور اس کے اندر ایک تگڑا جج جسٹس اطہر من اللہ جیسا بیٹھا ہوا تھا، جس کی عمران خان خود بھی بہت تعریف کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جناب میں ان کے فیصلوں کی وجہ سے، تاکہ وہ فیصلے جو تحریک انصاف کے خلاف میں، اس کی وجہ سے جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی بہت عزت کرتا ہوں، ان کی ریگارڈ ہے۔ لیکن اب آپ یوں سمجھیے کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی اسلام آباد ہائی کورٹ سے رخصتی ہو گئی ہے، اور رخصتی ہونے کے بعد ان کی ترقی اور ان کو نیا کردار ملنے جا رہا ہے۔ منڈے کے روز جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس ہونے جا رہا ہے، یعنی آج سے 2 روز کے بعد، اور اس کے اندر 5 ججز جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر اپوائنٹ ہونے جا رہے ہیں، جن کے نام کی تجویز دے دی ہے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے، جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس اطہر من اللہ کا نام شامل ہے، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد وحید صاحب کا نام شامل ہے، سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس سید حسن اظہر رضوی صاحب کا نام شامل ہے، اور جسٹس شفیع صدیقی کے نام سپریم کورٹ میں نامزدگی کے لیے تیار ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ آگے جائیں گے اور وہاں پہ یہ پاکستان کے لحاظ سے ان کا ہوگا۔ اب ذرا پاکستان میں چونکہ پریکٹس ایسی نہیں ہے، آپ اندازہ کریں کہ شہباز شریف حکومت کے اوپر کیا الزامات ہیں، نواز شریف کے اوپر کیا الزامات ہیں، یہ ہمیشہ تگڑے رہے، اس تگڑے سے مراد یہ کہ ہمیشہ چپکے رہے اقتدار کے ساتھ۔ لیکن جہاں پہ شہباز شریف مشورہ کرنے جاتے ہیں اور جہاں پہ نواز شریف جو ہیں وہ رہائش پذیر ہیں، نواز شریف نے رات کو کہا جی وہ جلد پاکستان آ جائیں گے، ہاں جی ہم عمران خان کو ڈسکوالیفائی ہو رہے ہیں اور اس کے بعد ہم آ جائیں گے، ہماری شرط یہ ہے، وہ تھوڑی دیر میں آپ کو پتا چل جائے گا ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں نہیں تھے۔ برطانوی وزیر اعظم نے 45 دن کے اندر اپنا استعفیٰ پیش کر دیا، اور استعفے کا صرف ایک ہی پرپز ہے، انہوں نے کہا جی میں چونکہ جس وعدے کے ساتھ آئی تھی بجلی کے بلوں کو لے کے، مہنگائی کو لے کے، تو میں اس حوالے سے ڈیلیور نہیں کر پائی، اور میں کنزرویٹو پارٹی جو برطانیہ کی ہے اس کی صدارت سے استعفیٰ دے رہی ہوں، جس کا مطلب ہے نیا پرائم منسٹر آئے گا، اور نیا پرائم منسٹر جو ہے اگلے 1 ہفتے کے اندر آ جائے گا، تب تک جو ہے ہم وہ ایک انٹرم پرائم منسٹر کے طور پہ کام کرتے رہے۔ حیران کن طور پہ یہ یورپ والوں کو، مغرب والوں کو اتنی اخلاقیات کیوں ہیں، وہ کیوں استعفیٰ دیتے ہیں؟ ہمارے ہاں ملک کو برباد کرنے کے بعد بھی یہ نہیں مانتے کہ ملک کو ہم نے برباد کیا ہے یا اس کے ذمہ دار ہم ہیں، الٹا وہ اور چپکے رہنا چاہتے ہیں۔ ایک خبر اور جاتے جاتے لے لیے جو پاکستان کے لحاظ سے اچھی ہے، کل سے شروع ہوا فیٹف اجلاس، اور فیٹف کا آج اجلاس اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ اس ہلچل کے دوران ایک خبر آپ نے نہیں بھولنی، اور وہ ہے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کی گرے لسٹ۔ پاکستان چونکہ گرے لسٹ کے اندر موجود ہے، اور اہم اجلاس آج بھی ہوگا، اور اس اجلاس کے حوالے سے غالب امکان یہ ہے کہ پاکستان کا نام گرے لسٹ سے نکل جائے گا، اور یقینی طور پہ اس میں بھی یہ عمران خان کی فتح ہے۔ آج میں اپنی ویڈیو کا اختتام اس دعا کے ساتھ کروں گا کہ فیٹف سے یا وہ بین الاقوامی معاملہ ہے اور الیکشن کمیشن اندرونی معاملہ، یہاں سے دونوں خبریں جو بھی فیصلے آئیں، اللہ کرے کہ وہ پاکستان کے حق میں آئیں، اور پاکستان کامیابی کے ساتھ، کامرانی کے ساتھ آگے بڑھے، اور ہم اپنا کھویا ہوا مقام جو ہے وہ واپس حاصل کر سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔